أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه بلکہ ہم باطل پر حق کی ضرب لگاتے ہیں تو حق باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے اور باطل شکست کھا کر بھاگ اٹھتا ہے اور تمہارے لیے ہلاکت ہے ان باتوں کی وجہ سے جو تم بیان دوسرا سوال جو عام طور پر شاہ صاحب آپ پر اعتراض یعنی کہ آپ کے مناظرے کے حوالے سے جو بھارکو میں ہوا حنیف قریشی کے ساتھ اس میں یہ اعتراض کیا گیا کہ جب مناظرہ ہو رہا تھا تو ایک شخص پیچھے سے اٹھا اور اس نے کہا کہ میں بھی ایک قرآن حدیث پڑھنے والا ہوں اور آج سے میں ان کے علماء سے بھی ملا ہوں اور اب میں بریلوی ہونے کا اعلان کرتا ہوں تو بریلوی جب ہونے کا اعلان کرتا ہوں تو مجھے اس چیز کی وضاحت چاہیے کہ کیا واقعی وہ اہل حدیث تھا یا وہ کوئی اہل حدیثوں کے اندر اس نے کوئی وقت گزارا ہے یا پہلے سے وہ بریلوی تھا بس صرف ایک پروپیگنڈا تھا؟ اصل حقیقت اس کی یہ ہے کہ وہ شخص جو ہے ہمارے ساتھ نہ گیا تھا بلکہ جتنے افراد وہاں پر ہمارے اہل حدیث حضرات مناظرے کی جگہ پر پہنچے ہیں تو سب کے ایڈریس نوٹ کیے گئے، نام نوٹ کیے گئے، ان ناموں میں اس کا کوئی شمار نہیں تھا اور یہ ہماری سائٹ پر آ کر بیٹھ گیا۔ ہم نے اس سے پوچھا تو کہنے لگا کہ میں گھر کا آدمی ہوں، میں انتظامیہ کا آدمی ہوں، لہٰذا میں آپ کے درمیان بیٹھوں گا، آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ تو ہم خاموش ہو گئے۔ تو بعد میں جب اس نے یہ شرارت کی، اٹھا اور اٹھ کر کہنے لگا کہ میں قرآن حدیث اتنے عرصے پڑھتا رہا، تو یہ تمام کا تمام جھوٹ تھا۔ اصل میں یہ شخص بریلوی تھا اور اس کا مناظرہ جو قاری چند کے ساتھ ہوا ہے حنیف قریشی کا، اس مناظرے میں یہ موجود تھا اور اس مناظرے میں اس نے حنیف قریشی کو اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا تھا اور نعرے مار رہا تھا۔ 28 دسمبر 2006 کو یہ مناظرہ ہوا ہے نیو شکریال راولپنڈی میں، وہاں پر اس آدمی نے حنیف قریشی کو کندھوں پر اٹھا کر نعرے بازی کرنے کی کوشش کی ہے، اور جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ شخص 2006 میں بھی بریلوی تھا۔ اس کا یہ کہنا جھوٹ کا پلندہ ہے، حدیث پڑھنے والا تھا اور آج میں اس سے ہٹ کر کوئی اور مسئلہ قبول کرتا ہوں، تو یہ جھوٹ پر مبنی ایک چیز تھی جو انہوں نے اسی لیے پروپیگنڈے کے لیے پہلے ہی تیار کی ہوئی تھی۔ میں قرآن حدیث کا پڑھنے والا ہوں اور علماء کی کتابیں بھی پڑھتا رہا ہوں، خدا کی قسم جو گستاخ اتنے بڑے یہ اہل حدیث ہیں، اتنی گستاخیاں کی ہیں آج تک میں نے نہیں سنی، اور اتنے بڑے کس کا بندہ؟ اب یہ میری بات سنیں، میں اس شخص کو بولنے نہیں دے رہا تھا، مولانا صاحب نے کہا کہ بولنے دے، میں کب اٹھاؤں؟ ہاں ہاں میں تو کہہ رہا ہوں امتیاز صاحب، آپ نے اس وقت فرمایا تھا یہ ہماری انتظامیہ میں ہے، میں نے کہا انتظامیہ کا بندہ چودھری، امتیاز صاحب آپ نے اس وقت فرمایا تھا یہ ہماری انتظامیہ میں ہے، میں نے کہا انتظامیہ کا بندہ چودھری، امتیاز صاحب آپ نے اس وقت فرمایا تھا یہ ہماری انتظامیہ میں ہے، میں نے کہا انتظامیہ کا بندہ میوٹل ہے،
جڑا قرضہ چڑھا ہے نا جڑا دوران محفل ایک بندہ اٹھ کے سنی ہویا ہے دیکھا ہے نا آپ لوگوں نے اٹھ کے کھڑا ہو کے اس نے اعلان کیا کہ میں توبہ کرنا ہے بڑے لانتی جھوٹے نے میں دے پاسے سا ہوں قرضہ لان دے چکراں چن لیکن قرضہ لیندا نہیں ہے تو بات یہ کہ نہ تو ہم لوگ اس طرح اونچی حرکتیں کرتے ہیں اور نہ ہی الحمدللہ ہمیں ضرورت ہے اٹینڈ ہو رہا وہ پٹے جس سے ڈر ہوئے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بلکہ ہم باطل پر حق کی ضرب لگاتے ہیں تو حق باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے اور باطل شکست کھا کر بھاگ اٹھتا ہے اور تمہارے لیے ہلاکت ہے ان باتوں کی وجہ سے جو تم بیان کرتے ہیں